کہ اسی طرح جو ہے سگریٹ کا راستوں پر پینا یا جلتا ہوا پھینکنا, اب وہ شرعی اعتبار سے پینا کیسا ہے کیا, میں وہ تفصیلات میں نہیں جا رہا ہوں, لیکن اس کا ایزا اس کا تکلیف فیز یہ ہے کہ جب آپ سگریٹ پیتے ہیں وہ بہت زیادہ اس کی تیز سمیل ہوتی ہے. ٹھیک ہے, اب آپ کہیں گے میرے کو تو بہت اچھی لگتی ہے خوشبو, وہ آپ کے لیے چونکہ آپ عادی ہو چکے ہیں, عادی ہو چکے ہیں, سمجھ رہے ہیں بات کو, عادی ہو چکے ہیں, لیکن جو اجنبی اور نیا آدمی ہوتا ہے اس سے پوچھیے اس سے کتنی تکلیف ہوتی ہے, سمجھ رہے آپ, کتنی تکلیف اور گھن آتی ہے اس کو. ٹھیک ہے, عورتیں ہوتی ہے بچے ہوتے ہیں ان کو ان نیسسری آپ کا وہ دھواں سونگھنا پڑتا ہے, وہ بدبو سونگھنا پڑتی ہے. ٹھیک, پھر جلتا ہوا چھوڑ دیا آگ لگ گئی, جلتا ہوا چھوڑ دیا, اور میں آپ کو بتاؤں اکثر لوگوں سے جو اسموکنگ کے عادی بنے پہلے جب تک یہ فلم انڈسٹری وغیرہ نہیں تھی, میڈیا کامن نہیں تھا, تو جب اگر ان سے پوچھے کہ آپ کو عادت کیسی لگی سگریٹ پینے کی, تو بولتے ابا جو پھینکتے تھے نا اٹھا کے پیتا تھا میں, یہ پہلی عادت کی وجہ بھی ہے. ابھی تو میڈیا وغیرہ نے ایک سٹائل بنا دیا اس کو کہ بھائی نوجوان ہو گئے تو سگریٹ پیے بغیر زندگی نہیں, یہ سب تو میڈیا نے کیا, لیکن اس سے پہلے جب میڈیا نہیں تھا تو سگریٹ اسموکر لوگ کیوں بنے, یہ بجھی ہوئی سگریٹ بجھاتے نہیں تھے, پھینک دیا اٹھا کے پینا, آپ دیکھیے کتنے نقصان ہیں. اور آپ جانتے ہیں آپ کی وہی غلطی جس انسان کو راستے سے لٹکا دیا اور زندگی اور پیتا رہا, اس سے جو نقصان ہوں گا نا یہ بھی نامے والے پڑھیں گا آپ کے آگے. آپ مذاق سمجھ, آپ نے شروعات کی نا ایک برائی کی, تو جلتا ہوا پھینک دے رہے ہیں آگ لگ جا رہی ہے, چلیے جلتا ہوا نہیں پھینک رہے تو پھر اس کے دھواں پورے لوگوں کو تکلیف ہو رہا ہے, حکومت بول رہی ہے کہ بھائی پبلک پلیسز سے مت اسموک کرو, الگ کیبن بنا رہے ہیں, تو بڑی خوشی ہو رہی ہے ان کو کیبن. اچھا وہ بنائے بعد بھی کچھ لوگ رہ نہیں جاتا پبلک میں آ کے, جب تک دھواں نہیں اڑائیں گے ان کو سکون نہیں ہوتا, یہ حق ماننا ہے راستے میں ایزا ہے یاد رکھیے. اسی طرح ہم دیکھ, السلام علیکم, آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات و صدقات کے ذریعے, ڈونیشن ڈیٹیلز کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں. اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آئے ہیں تو اسے شیئر کریں اور سواب کے حقدار بنیں, روزانہ ہماری ویڈیوز کو پانے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں. ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے آئی ڈی کو سرچ کریں. جزاک اللہ.